बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उस्मान ज़ेब। रजब भट्ट की नमाज वाली वीडियो जो वायरल हुई थी उसका इशू ख़त्म हो चुका है। तमाम मामलात इस टाइम पे रिजॉल्व हो चुके हैं। एडवोकेट मियां बिलाल ने यह बात बोली थी कि जब तक रजब भट्ट माफ़ी नहीं मांगेगा तब तक हम लोग इस मामले को ख़त्म नहीं करेंगे और रजब भट्ट को चाहिए कि वो माफ़ी मांग ले। लेकिन रजब भट्ट की अगर बात करें तो क्या ज़िम्मेदारी के साथ, क्या अक्लमंदाना तरीके के साथ, और वाकई इस बंदे ने यह साबित कर दिया कि इतने कम टाइम में पाकिस्तान में इतना बड़ा यूट्यूब चैनल बनाना और पाकिस्तान में पहले नंबर पे आना ये बंदा ही कर सकता है। जितना इस बंदे का दिमाग है, इसने ये तमाम मामलात इतनी इजीली ख़त्म करके दिखाए हैं। जहाँ पे ये बोला जा रहा था कि ये मामला अब मजहबी जमातों के पास चला गया है और अगर अभी ये वकील चाहे या रजब भट्ट चाहे तो ये मामलात ये ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन रजब भट्ट ने क्या दिमाग चलाया, सब बहुत हैरान हो गए कि रजब भट्ट ने ऐसे तरीके से इस मामले को ख़त्म किया है कि कल तक जो मामला वायरल था आज वो सारा मामला इस टाइम पे खामोश है। रजब भट्ट ने उलमाए कराम को इनवाइट किया और उलमाए कराम के सामने अपना तमाम मुद्दा रखा। रजब भट्ट को इस बात का पता था कि इन वकीलों से जान छुड़ाना बहुत मुश्किल है। जो जो उलमाए कराम थे उनकी प्रॉपर वीडियोस बनाई गई हैं और उन्होंने ये बात बोली है कि तमाम तहकीक के बाद हम लोग इस बात पे मुत्तफिक हुए हैं कि रजब भट्ट ने किसी किस्म की भी गुस्ताखी नहीं की। जो नमाज वाला वाक़या था, जिस तरह रफ़ा देन हुआ, जो भी उसका एले तशी मसलक था वो उसके अकॉर्डिंगली नमाज पढ़ रहा था और जिस तरह भी ये सारा हुआ उसकी जो फीलिंग्स थी, रजब भट्ट की जो नीयत थी वो नमाज को ख़राब करने की नहीं थी। तो उलमाए कराम ने फतवा दे दिया, उसके बाद बात ही ख़त्म होगी। और रजब भट्ट ने एक एक वीडियो बनाई है, एक एक उलमा की उसने वीडियो बनाई है और वो उसने दिखाई है। और आखिर में पता है उसने क्या किया? आखिर में वो आया है, वो वहाँ पे बैठा है। क्यों? क्योंकि उसने इस वकील को भी चुप करवाना था। रजब भट्ट ने यह बात बोली है कि अगर मेरे इस एक्ट से किसी को ठेस पहुँचती है तो मैं माफ़ी मांगता हूँ। पहले उसने उलमाए कराम को आगे किया, अपना जो मुद्दा था उनके सामने रखा, पहले उलमाए कराम की वीडियोस बनाई, मामलात ख़त्म किए और उसके बाद यकदम अपनी वीडियो बना के रजब भट्ट ने इस तमाम मामले को ही ख़त्म कर दिया। उसने माफ़ी भी मांग ली और उसने बड़ेपन का मुजाहरा किया और ये बात बोली कि देखें उलमाए कराम ने मेरे हक़ में बात की है, उन्होंने मेरी फीलिंग्स बता दी हैं, इसके बावजूद मैं माफ़ी मांग रहा हूँ। तो ये मैसेज रजब भट्ट ने दिया है। मियां बिलाल एडवोकेट खुद परेशान हो गए थे जब ये मामला काफ़ी आगे चला गया था। वो भी पैनिक हो गए थे कि ये मामला कहीं बहुत ज़्यादा ना बढ़ जाए, क्योंकि ये एक व्यूज़ का मामला था, व्यूअरशिप का मामला था। उनको लगता था थोड़े से इंटरव्यूज़ होंगे, थोड़ी सी बातें होंगी, रजब भट्ट माफ़ी मांग लेगा। लेकिन रजब भट्ट ने इस कमाल मारे से ये मामले को ख़त्म कर दिया। इसके अलावा कराची के अंदर, हैदराबाद के अंदर भी वकील जाग गए थे और उन्होंने रजब भट्ट को वीडियोज़ बना के ये बताना शुरू कर दिया था कि भाई आप माफ़ी मांगो, अगर आप माफ़ी नहीं मांगते तो आपके खिलाफ हम भी एक्शन करेंगे। तो रजब भट्ट को पता था कि एक वकील के लिए मैंने आज माफ़ी मांगी तो उसके बाद मेरे लिए ये काम चल पड़ेगा। इसलिए रजब भट्ट ने ये तमाम मामला बड़ी पुरसलूबी के साथ इसको ख़त्म किया है। हम उसको दाद देंगे। इस बंदे ने दिमाग इस्तेमाल किया और इतनी प्लानिंग के साथ और इतने आराम के साथ, जिस तरह मक्खन में से बाल निकलता है, ये रजब भट्ट इस तरह इस मामले से निकल आया। और मियां बिलाल एडवोकेट को ये तमाम मामला ख़त्म करना पड़ा। मियां बिलाल एडवोकेट ने फिर एक और वीडियो बनाई। उस वीडियो में वो सामने आए और बोलते हैं 48 घंटे का मैं टाइम देता हूँ तमाम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को, तमाम यूट्यूबर्स को, टिकटॉकर्स को, जो जो व्लॉगर्स हैं, अगर किसी ने भी इस किस्म की नमाज की कोई वीडियो फ़नी बनाई है तो वो उसको डिलीट कर दें, नहीं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन इस बात का ज़्यादा लोगों को नहीं पता क्योंकि लोगों का इंटरेस्ट ख़त्म हो चुका है। जितने व्यूअरशिप वो बंदा ले सकता था वो ले चुका है। इस तमाम मामलात ख़त्म हो गए। लेकिन अब यहाँ पे बात आती है रजब भट्ट की सिक्योरिटी की कि क्या इस तमाम मामलात ख़त्म होने के बाद रजब भट्ट सिक्योर है? क्या किसी किस्म का इंतशार नहीं फैलेगा? तो जहाँ तक सिक्योरिटी की बात करें, रजब भट्ट खुद अपनी सिक्योरिटी को लेके इतना सीरियस नहीं है। रजब भट्ट के दोस्त उसकी सिक्योरिटी को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस हैं। उन्होंने उससे गाड़ी ले ली है, उसका बाहर आना जाना मना कर दिए, उसको छोटी गाड़ी दे दी और किसी को ताकि ना पता चले कि रजब भट्ट कौन सी गाड़ी यूज़ करता है। लेकिन इसके बावजूद रजब भट्ट ने एम्पोरियम मॉल में जाके, एक वॉचेस का ब्रांड है, इसने उसकी ओपनिंग की है। इस वाक़े से पहले इंस्टा के ऊपर रजब भट्ट ने एक स्टोरी लगाई थी और बताया था कि मैं 25 तारीख को ओपनिंग करूंगा एम्पोरियम मॉल के अंदर, तो आप सब ने ज़रूर आना। एक छोटी सी रजब भट्ट ने स्टोरी लगाई थी जिसका इसके दोस्तों को भी इल्म नहीं था। तो रजब भट्ट ने आज तैयार होकर एम्पोरियम मॉल के अंदर ये वहाँ पे गए, लेकिन जैसे ही वो वहाँ पे पहुँचे लोगों की एक कसीर तादाद वेलकम करने के और रेडी थी रजब भट्ट को। हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पे आए हुए थे। जैसे ही ये एंटर होते हैं तो वो हॉल वो तालियों से गूंज उठता है और रजब
بٹ کے نعرے, رجب فیملی کے نعرے ہر طرف گونجتے ہیں. جو وہاں پہ سٹیج ہے وہ چھوٹا پڑ گیا تھا, لوگ دھکم پیل کرنے پہ آ گئے تھے. رجب بٹ نے یہ بات بولی کہ آگے لیڈیز ہیں, لڑکوں کو بولا کہ آپ احترام کرو, دھکے نہیں دینے, آگے لیڈیز ہیں آپ نے دھکا نہیں دینا. یہ بندہ اتنا احترام کرتا ہے ان لیڈیز کا, ان عورتوں کا, ان خواتین کا. اس کے بعد جب معاملات زیادہ پڑے, رش زیادہ ہوا, تو رجب بٹ کو وہاں سے نکلنا پڑا. امپوریم مال کی سیکیورٹی جو رجب بٹ کے گھر کی تھی, وہاں سے رجب بٹ کو سیکیورٹی میں لایا گیا تھا. اس کے بعد جب وہاں پہ رش بڑھا تو رجب بٹ کو وہاں سے نکال دیا گیا. اس کے کچھ ٹائم بعد سچویشن کلیئر کی گئی, دوبارہ سے رجب بٹ کو بلایا گیا. تو رجب بٹ وہاں پہ آئے, انہوں نے دوبارہ اپنی آڈینس سے بات کی. ہزاروں کی تعداد کا یہ مجمع تھا, وہاں کے کچھ فلور ہیں, اس سب فلور پہ تمام بندے اس ٹائم پہ رجب بٹ کے نعرے لگا رہے تھے ایک سٹوری لگانے پہ. رجب بٹ کے دوست بہت زیادہ غصے میں تھے, بھائی آپ نے کیوں سٹوری لگائی, آپ نے لوگوں کو کیوں بتایا سیکیورٹی رسک ہو سکتا ہے. خیر وہاں پہ گیو اوے ہوا, رجب بٹ نے گھڑیاں دی, سوسٹن واچ کے نام سے یہ برانڈ ہے پاکستان کے اندر. اس کے بعد پھر فرسٹ فلور کے اوپر رجب بٹ کو لے جایا گیا, وہاں پہ جا کے انہوں نے ربن کٹ کیا. اس کے بعد انہوں نے بہت زیادہ واچز رجب بٹ کو گفٹ تھیں, وہ گھر آئے, پھر انہوں نے اس کو اوپن کر کے بھی دکھایا. یہاں پہ جو خاص بات ہے وہ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ انہوں نے رجب بٹ کو ایک گھڑی گفٹ کی ہے. یہ گھڑی پاکستان کے اندر صرف اور صرف رجب بٹ کے پاس ہے. یہ گھڑی دبئی میں ہے, پاکستان میں ضرور آئے گی, لیکن اس ٹائم پہ یہ اتنی اسپیشل گھڑی ہے کہ یہ صرف ایک واچ ہے جو کہ ابھی رجب بٹ کے پاس ہے. رجب بٹ نے آڈینس سے ریکویسٹ کی تھی کہ میرے 5 ملین سبسکرائبر آپ پورے کروا دو, اور 4 دن پہلے ہی یہ سبسکرائبر پورے ہو چکے تھے, لیکن وہ سیلیبریشن نہیں کر پائے تھے اس سارے ایشو کی وجہ سے. تو رجب بٹ نے اپنی فیملی کے ساتھ اس کی سیلیبریشن بھی کی, اس کو سیلیبریٹ کیا. ان کی والدہ بہت خوش نظر آ رہی تھی, ان کی پوری فیملی, رجب فیملی آج جمع تھی, وہ سارے خوش تھے, ان کے چہروں پہ خوشی تھی. تو یہ جو تمام جو واقعہ ہے, اس سے ہمیں ایک بات کا سبق ملتا ہے کہ دیکھیں ہمیں کسی کے پاؤں نہیں کھینچنے چاہیے. جو بندہ جس حال میں خوش ہے اس کو اس حال میں خوش ہونا چاہیے. اور ایسا ایک بندہ جو محنت کر کے, غریب بندہ, وہ اگر غلطی سے اوپر آ گیا تو ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ ہم اس کی ٹانگیں کھینچیں. اس سے پہلے بھی رجب بٹ یہ بات بولیں کہ یہ جو میری دشمنیاں ہیں, لوگ میرے خلاف ہو گئے, اگر یہ چیز میری زندگی سے نکل جائے تو میری زندگی ایک بہت پرفیکٹ لائف ہوگی. جہاں پہ اس دور میں جہاں اتنے ایشوز چل رہے ہیں لوگوں کے ساتھ, وہاں پہ انٹرٹینمنٹ لوگوں کو دینا, ڈیلی اٹھ کے ولاگ بنانا, اتنی محنت کرنا, پھر لوگوں کو دکھانا, اس کے بعد لوگوں کو ٹائم دینا, تو یہ ایک بڑا ہی مشکل سا معاملہ ہوتا ہے. لیکن رجب بٹ نے یہ جو پرابلم فیس کی, ان کی شادی کے اوپر یہ جو ایشو بنے, اس کے بعد پہلے ایک وکیل کا ان کے خلاف ہونا, پھر دوسرے کا, پھر ان کو شہر کے معاملے میں گرفتار ہونا, گن کے معاملے میں گرفتار ہونا, پھر اس کے بعد نماز والا جو واقعہ ہے, ایک دینی ایک واقعہ ہے, ان کے اوپر ڈال دینا. تو یہ جو ساری سچویشن ہے یہ اتنی آسان نہیں تھی. رجب بٹ نے بڑی ٹیکنیکلی ان چیزوں کو ڈیل کیا ہے. جہاں پہ اس کے دوست پریشان تھے, جہاں پہ اس کے دوست رو رہے تھے, اس کی والدہ رو رہی تھی, ہر بندہ اس کی سیکیورٹی کو لے کے پریشان تھا, وہاں پہ یہ بندہ حاضر دماغ رہا. وہاں پہ اس بندے نے اپنا دماغ یوز کیا, اور اس نے یہ ثابت کر کے دکھایا ہے کہ میرا جو چینل ہے وہ ویسے آگے نہیں بڑھا, میں محنت کر رہا ہوں, لیکن اس محنت کے اندر میں دماغ استعمال کر رہا ہوں. یہ بندہ اتنا کانفیڈنٹ ہے, اتنی محنت کر رہا ہے, اور اتنے اچھے اچھے ولاگز لے کے آ رہا ہے کہ ہر بندہ آپ رجب بٹ کی تعریف کر رہا ہے. 50 لاکھ بندہ اس کے چینل کو سبسکرائب کر چکا ہے, اور مزید بھی یہ اس کے چینل سبسکرائب ہو رہے ہیں. تو اگر یہ دیکھا جائے میاں بلال ایڈوکیٹ نے یہ جو تمام معاملہ اس نے کریٹ کیا, تو یہ سارا معاملہ اس کو کریٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں آپ نے فیم حاصل کرنا ہے, آپ محنت سے حاصل کرو, پازیٹیوٹی سے حاصل کرو, آپ نیگیٹیوٹی سے آپ کوئی فیم حاصل نہ کرو. میاں بلال ایڈوکیٹ کی تمام جو ہسٹری ہے وہ میں پچھلی ویڈیوز میں آپ کو بتا چکا ہوں, اس کی ساری جس قسم کی وہ ویڈیو بناتا ہے. خیر ہم اس چیزوں کو ڈسکس نہیں کریں گے کیونکہ یہ معاملہ بڑے اچھے طریقے کے ساتھ ختم ہو چکے, اور رجب بٹ نے بڑی کامیابی کے ساتھ اس معاملے کو ختم ہوا ہے. آج اس کا باپ بھی خوش نظر آ رہا تھا, اس کی والدہ بھی خوش نظر آ رہی تھی, اس کی تمام فیملی آج بہت خوش نظر آ رہے تھے. پھر اس کے بعد انہوں نے کیک کٹنگ سیلیبریشن کی, 5 ملین ویوز. رجب بٹ کو بہت بہت مبارک ہوں, اور یہ ویوز بڑی تیزی کے ساتھ انکریز ہو رہے ہیں. لیکن یہاں پہ رجب بٹ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ سیکیورٹی بہت امپورٹنٹ ہے. کوئی بھی بندہ آپ سے حسد کر سکتا ہے, کوئی بھی بندہ آپ کے خلاف کوئی ایکشن لے سکتا ہے, تو آپ کو یہ چاہیے کہ آپ تو اپنی سیکیورٹی انکریز کرو, بلا وجہ آپ کہیں پہ نہ جاؤ, اور جب گھر سے نکلو تو اس سے پہلے آپ نے کوئی سٹوری نہیں لگانی, کہیں جا کے آپ نے لوگوں کو نہیں بتانا. انڈیا کے اندر سدھو موسے والے کے ساتھ یہ واقعہ ہو چکا ہے. سدھو موسے والا بھی اس طرح کرتا تھا, کسی سے ڈرتا نہیں تھا, گھبراتا نہیں تھا. اینڈ پہ کیا ہوا, اس کو مروا دیا گیا, کیونکہ اس کے ایکشن کا پتہ تھا, سب کو پتہ تھا کہ یار ابھی اس ٹائم پہ وہ فلاں جگہ پہ جا رہا ہے. وہ بھی جانے سے پہلے ویڈیو بنا دیتا تھا, جی میں فلاں دن فلاں جگہ پہ جا رہا ہوں, میرا کنسرٹ ہو رہا ہے. سیم کیس یہاں پہ رجب بٹ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. رجب بٹ کو چاہیے اپنی سیکیورٹی بڑھائے اور کسی کو نہ بتائے کہ وہ کہاں پہ جا رہا ہے. ویورز کامنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے یہ جو تمام معاملہ چلا آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے, اور پاکستان کے اندر دوبارہ یہ چیزیں اگر ہوں تو اس کے جو کرنے والے ہیں ان کے خلاف کیا ایکشن ہونا چاہیے. کیا ان کے خلاف کوئی لا نہیں ہے, کیا وکلا کے خلاف کوئی لا نہیں ہے؟ اگر وکلا کسی بندے کو کسی کیس میں پھنساتے ہیں, کسی کو تنگ کرتے ہیں, تو کیا ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہونا چاہیے؟ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.